बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। सर, रात गए की बड़ी अहम तरीन खबरें हैं सर, बड़े बड़े इस्तीफों के हवाले से। अफवाहें नहीं है सर, वो कंफर्म इतलात की बिना पर हो रहा है कि आज एक अहम मुलाकात है और उससे पहले वो इस्तीफा रख लिया गया है। क्या है उसकी डिटेल तो मैं आगे चल के आपको बताता ही बताता हूँ सर। रात गए बड़ी बड़ी पाबंदियां लग गई हैं सर, सब कुछ होने के बाद सोशल मीडिया पर पाबंदियां लग गई हैं उन तमाम अफसरान मुलाजमिन के लिए जिनसे मुतल्लिक पता चल रहा था कि शायद ये लोग पंजाब हुकूमत के कर्ता धर्ताओं के अंदर है। जो सर्कुलर जारी हुआ है नाकाबिले यकीन। और कश्मीर, जी हाँ, आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल नहायत अफसोसनाक होती जा रही है। जैसे कि मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट है मीडिया का, ना वाईफाई है, ना मोबाइल डाटा काम कर रहा है, ना मोबाइल्स काम कर रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद जो खबरें आ रही हैं, जाहिर बात है एक ख़ास हद से बाद जब गाड़ियाँ वहाँ तक आती हैं, फुटेज आती है, वो पैगामात कहीं ना कहीं जाके जब कहते हैं वहाँ रास्ता भी निकल आता है जहाँ किसी किस्म की बेल हो। तो ये हो रहा है बड़ी गैर मामूली। इसको पहले हम छेड़ लेते हैं, बात कर लेते हैं, फिर बाकी चीज़ें मैं आपके साथ रखता हूँ जी। सबसे पहले धीर कोट वगैरह और दीगर तमाम इलाकों से ना काफिले 15-15, 20-20 हज़ार की शक्ल में मुजफ्फराबाद पहुंच रहे हैं। ठीक है। और कल की झड़पों में जो रात के था, उन काफिलों का इस्तकबाल घरों से फूलों की पत्तियों के साथ हो रहा है। बहुत गिले शिकवे, बहुत सी चीज़ें सामने हैं। मैं थोड़ा एहतियात के दामन को रखूँ, थोड़ा हसास काम है। अच्छा, शिकायत यह है कि पुलिस, एफसी और रेंजर्स और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के लोगों ने ये कश्मीर एक्शन कमेटी के लोगों के ऊपर, जी हाँ, उनके काफिले पर हमला किया है। 3 पुलिस एहलकारों के शदीद जख्मी होने की इतलात हैं इस्लामाबाद पुलिस के। फुटेजेस तो ऐसी हैं कि पुलिस को रेस्क्यू करके भी ये कश्मीर एक्शन कमेटी वाले लेके जा रहे हैं। 8 शुरका की शहादत के हवाले से है इतलात। ठीक है, मुबैना तौर पर मैं कह देता हूँ, क्योंकि फुटेजेस में तो सीधा सीधा दिखा भी रहे हैं, बता भी रहे हैं। अब मैं उसकी वेरिफिकेशन नहीं कर सकता, लेकिन अगर मैंने ये ना बताया, मेरा बताने का मकसद ये है कि मीडिया के ऊपर तो बिल्कुल पाबंदी है ना, मुकम्मल ब्लैकआउट है। मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि मेन स्ट्रीम मीडिया में से किसी से ये खबर निकाल के दिखा दें, कहीं भी नहीं होगी। शायद मेरे तवज्जुह से इस्लामाबाद में लेके बैठे लोग, जब इस्लामाबाद पुलिस उधर जा सकती है तो इस्लामाबाद की हुकूमत क्यों नहीं इंटरवेन कर सकती। आज़ाद कश्मीर का अनवारुल हक जो वजीर आज़म है, वो तो ये कह रहा है तारिक फजल चौधरी साहब के बना के 90% मुतालबात मान लिए गए, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। वहाँ ताकत का इस्तेमाल हो रहा है, लोग पुरअमन तरीके से आगे चलने की बात कर रहे हैं। उनके जो सरबराह हैं वो भी कह रहे हैं, मैं अब भी कहता हूँ, इतनी हमारे पास ये डेड बॉडीज हो गई, 3 बच्चों से मुतल्लिक वो बता रहे थे, फिर भी हम पुरअमन रहने की बात करते हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि शायद सब अच्छा है की रिपोर्ट मिल रही हो। अगर इस्लामाबाद पुलिस उधर जा सकती है तो इस्लामाबाद की नुमाइंदगी क्यों नहीं हो सकती। क्योंकि जहाँ तक मुझे लगता है ये कश्मीर एक्शन कमेटी अब सारी किसी एहतजाज को, जब इस तरह की कोई डेड बॉडी मिल जाए ना, तो फिर मामला कुछ और होता है। पंजाब में कुछ और होता है, खैबर पख्तूनख्वा का कुछ और है, इधर का मिजाज कुछ और है। क्योंकि इधर क़यादत जो है ना, वो एक बंदा है सिर्फ, और वो तो कह रहा है कि अगर मैं, मेरे बंदे यहाँ ना पहुंचे तो मैं अपनी वल्दियत बदल दूंगा, वल्दियत का नाम बदल दूंगा। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। जब इस स्टेज तक हो ना, तो फिर आपको मुज़ाकरात, ताकत का इस्तेमाल नहीं, मुज़ाकरात के लिए वज़ीर शहबाज शरीफ साहब को, ये तो नहीं कहता कि खुद चले जाएंगे तो बड़ी बात होगी, क्योंकि वो आजकल गज़ा में अमन ओमान की सूरत हाल को देख रहे हैं। वो आजकल मुस्लिम उम्मा की बॉडी लीडरशिप बनने के सामने आए में, उनको कोई वफ ज़रूर भेजना चाहिए, वो ज़रूर भेजना चाहिए। खबरें गैर मामूली हैं सर, गैर मामूली खबरें हैं। जो कुछ हो रहा है बिल्कुल मीडिया के ब्लैकआउट के साथ हो रहा है जी। मीडिया मखसूस प्रोपेगेंडा वाली खबरें चला रहा है और कुछ भी नहीं। और पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर की सियासी जमातें बिल्कुल खामोश हैं। आवाज़ें लग रही हैं कि किधर हैं जी शहबाज शरीफ साहब, अब बताया जाए। हालात इस हद तक ख़राब हो चुके हैं, इस हद तक ख़राब हो चुके हैं। सवाल उठा रहे कि हेलो, देयर इज़ एनी लीडर इन कंट्री हु कैन हैंडल द ऑन गोइंग सिचुएशन इन आज़ाद कश्मीर। कोई है पाकिस्तान के अंदर ऐसा लीडर जो आज़ाद कश्मीर, क्योंकि तमाम की तमाम जमातों के लोगों को उन्होंने उस इक़्तिदार में दिया। अपोजिशन नहीं है, अपोजिशन ही तो फिर कश्मीर एक्शन कमेटी बनी है अपने मुतालबात के लिए। हर एक को तो लिटा के, बिठा के, सुला के, चला के, जैसे भी करना अपने साथ कर लिया। उन्हें कोई है, कोई शहबाज शरीफ है मुल्क में, कोई बिलावल भुट्टो है, कोई बैरिस्टर गौहर साहब हैं, कोई है इस मुल्क के अंदर, जमात इस्लामी है, मौलाना फजलुर रहमान है, कहाँ है ये सारे, कहाँ है ये सारे सर। गैर मुल्की कह, प्लीज इंटरवीन करें, कोई टीम भेजें, तमाम पार्टीज नेगोशिएट करें, ये ब्लैकआउट खत्म करें। और मजीद खौफ आ रहा है इससे, ये चीजें इस वक्त चल रही हैं सर, तो ये गैर मामूली है जी।
اسلام آباد پولیس کے اہلکار شدید زخمی ہوئے ہیں، جن کو پیمس اسپتال لایا گیا، ان کے بھی مناظر میرے سامنے ہیں۔ یہ غیر معمولی صورتحال ہے، اس پہ مرکز کو انٹروین کرنا چاہیے جی، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ گنڈا پور کے استعفے سے متعلق خبر ہے، اور یہ خبر دونوں مل کے بھی لوگ کر رہے ہیں، عمران ریاض خان صاحب اور صابر شاکر صاحب۔ صابر شاکر صاحب کہتے ہیں میرے پاس کنفرم اطلاعات ہے کہ گنڈا پور سے عمران خان صاحب نے استعفیٰ لے کے اپنے پاس رکھ لیا اور وزیر اعلیٰ کے لیے 3 ناموں کو شارٹ لسٹ کر دیا۔ میں اس خبر سے کانٹراڈکٹ کرتا ہوں کہ یہ خبر غلط ہے یا ان کو غلط پہنچائی گئی ہے۔ میں اس وجہ سے کرتا ہوں کیونکہ عمران خان صاحب کسی طور پر بھی یہ رسک اس وقت نہیں لیں گے کہ علی امین گنڈا پور کی بجائے خیبر پختونخوا میں کسی اور کو وزارت اعلیٰ دے دی جائے۔ وجہ یہ کہ علی امین گنڈا پور نے ایسا کوئی کام نہیں کیا جس سے پارٹی کے بخیوں کٹ سکے۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے غلطی سے ہی شکایت کی، نہیں کرنی چاہیے تھی شکایت کی، انہوں نے اپنے ریگریٹ شیئر کیے ہیں، انہوں نے اپنی ریزرویشن شیئر کی ہے، جس کا جواب علیمہ خان اور سوشل میڈیا تو وہ ان کو دے ہی رہا ہے۔ ایسا کچھ نہیں کہ جس سے پارٹی کے ٹکڑے ہو جائیں یا ٹکڑے کرنے کی کوشش کی ہو، جو عمران خان کے کاز کو کوئی نقصان ہو۔ ہاں وہ احکامات اپنی جگہ، منرل اینڈ مائنز والا بجٹ کی اپروول اپنی جگہ پر۔ میرے پاس یہ اطلاع ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ آج علیم امین گنڈا پور صاحب ملاقات کے لیے جائیں گے، ان کو ملاقات کرنے دی جاتی یا نہیں دی جاتی؟ میرے ذرائع کے مطابق جو میں نے خیبر پختونخوا سے پتا کیا، آج عمران خان جمعرات کا دن ہے، عمران خان صاحب سے ملاقات ہے، کیونکہ آج رات گئے پرسرار طور پر توشہ خانہ 2 کی جو سیکنڈ لاسٹ سماعت ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے، اور وہ جو جوڈیشل کمپلیکس ہے جس میں نئی تاریخ دی جائے گی حاضریاں لگوا کے، تو سماعت رات کو کر دی، کیونکہ عمران خان صاحب کے بیک ٹو بیک پیغامات اتنے زبردست طریقے سے آ گئے اس کے حوالے سے۔ لیکن آج جمعرات ہے، ملاقات کا دن ہے، تو علی امین گنڈا پور صاحب ضرور جائیں گے۔ تو میں اس خبر کے حوالے سے ذرا نفی میں کراتا ہوں کہ میرے حساب سے یہ خبر ایسی کوئی نہیں ہے، اور عمران خان سے کوئی استعفیٰ لے کے رکھنا نہیں ہے، کاغذ بھی نہیں لے سکتے عمران خان صاحب سے کسی سے۔ عمران خان صاحب نے کہا علی امین گنڈا پور تمہارا استعفیٰ، تو استعفیٰ ہو جانا ہے، دیٹس اٹ، کیا ہو جانا ہے۔ اور استعفیٰ نہیں بھی دیں گے تو خیبر پختونخوا کی عوام خود ہی ان سے استعفیٰ لے لے گی۔ کوئی عاشق کسی کا نہیں بیٹھا، سارے عمران خان کے عاشق بیٹھے ہوئے ہیں۔ کوئی کسی کا متی نہیں بیٹھا، سارے عمران خان صاحب کے متی بیٹھے ہیں۔ کوئی کسی کے احکامات کا پابند نہیں ہے، وہ عمران خان صاحب کے احکامات کے پابند ہیں، دیٹس اٹ۔ وہ تو اسی وقت سمجھ گیا، جنید اکبر صاحب نے کہا کہ علیبا خان صاحب بے قصور ہیں، بیرسٹر گور صاحب نے کہا وہ بے قصور ہے، انہوں نے کبھی ایسی بات تو ختم ہو گئی۔ اور کل بیرسٹر ظفر نے کہا دیا سیز فائر ہو گیا، مجھے کہا عمران خان صاحب نے کہ دونوں طرف سے کوئی بیان نہیں ہوگا، علی امین گنڈا پور کو حکم دیا کہ آج کی تاریخ میں مجھ سے ملو آ کے۔ استعفے والی بات ایسے نہیں ہے، ایسے نہیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب ابھی اس پوزیشن پہ نہیں ہے کہ وہ استعفیٰ دیں گے، یہاں یہ چیز ہے۔ دوسرا، بیرسٹر علی ظفر نے بھی کنفرم کیا ایک بات کو، میں نے کہا کوآرڈینیٹر چینج کیے عمران خان صاحب نے، وہ چیف آرگنائزر تھے نا دکلا ونگ کے، انصاف آئی ایل او کے انصاف لا کے انتظار حسین بچوں، وہ اسی طرح ہی اپنا کام کرتے رہیں گے۔ عمران خان صاحب نے اپنے کوآرڈینیٹر اس لیے چینج کیے ہیں کہ اگر کل ان کو قید تنہائی میں رکھا جاتا ہے تو انہوں نے 4 ناموں پر ایک کمیٹی بنائی ہے، وہ چاروں کے چاروں کو بتایا، بیرسٹر ہیں، بیرسٹر علی ظفر ہیں، بیرسٹر گور ہیں، بیرسٹر سلمان اکرم راجہ ہے، تو یہ لوگ ہیں، اور یہ تاکہ ان کے نام سے کیس فائل کر سکے، اور ایمرجنسی میں اگر عمران خان صاحب کو آئسولیشن میں رکھا جاتا ہے تو یہ کوئی اہم فیصلے کر سکیں 4 افراد کو۔ یہ کیا جی، یہ چیز ہے۔ دوسرا، انتظار حسین پچوتا کے آئی ایل ایف کی سربراہی سے نہیں ہٹایا گیا، الیاس بھٹر صاحب نے بھی رات کو یہ میسج ٹویٹ کر کے بتایا ہے۔ اس حوالے سے گردش کرنے والی تمام خبریں بے بنیاد ہیں۔ عمران خان صاحب کی جانب سے انتظار حسین پنجوتا کو واضح ہدایت وصول ہے کہ وہ اپنا کام ایز اے چیف آرگنائزر جاری رکھیں، بالکل جاری رکھیں، کسی قسم کی کوئی ان کے اوپر پابندی نہیں ہے۔ جو پابندی جہاں لگی ہے وہ سن لے سر۔ رات گئے پنجاب حکومت نے نا بڑا زبردست قسم کا ایک سرکولر جاری کیا ہے، جب سارے کام ہو گئے، ٹک ٹاک سوشل میڈیا سارے کام ہو گئے جی، پنجاب حکومت نے سرکاری ملازمین کے لیے سوشل میڈیا پالیسی جاری کر دی ہے۔ ذاتی شہرت، اب دیکھیں لک ہوز ٹاکنگ، ذاتی شہرت پنجاب حکومت کا اپنا یوٹیوب ہے، ذاتی شہرت ٹک ٹاکس آپ نے دیکھ لی ہیں، ڈبے شبے بیگ شیگ یہ سب چیزیں آپ نے دیکھ لی ہوئی ہیں، اور 1.5 فٹ پانی میں کمشنر کی سوئمنگ آپ نے دیکھ لی ہوئی ہے، اور چاول کھادے بوٹی آئی، یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھ لی ہوئی ہیں۔ تینوں پتا ہے تینوں دودھ کون دے رہا؟ جی ہاں، یہ ساری چیزیں ہم دیکھ لی ہیں۔ اس کے بعد نا معاملہ کچھ اور ہے سر، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پنجاب حکومت نے سرکاری ملازمین کے لیے سوشل میڈیا پالیسی جاری کر دی ہے۔ ذاتی شہرت یا سوشل میڈیا پر خود نمائی سختی سے ممنوع قرار، بغیر منظوری سوشل میڈیا پر حکومتی پالیسی یا ذاتی رائے اور ایسا مواد جس سے قومی سلامتی، امن عامہ یا اخلاقیات متاثر ہوں، سختی سے ممنوع قرار۔ ادھر تو پولیس افسران ٹک ٹاک بنا رہے ہوتے ہیں، کیسی بات کر رہے ہیں۔
پنجاب حکومت نے سرکاری سوشل میڈیا پر پابندی کے حوالے سے مزید بتایا ہے، بغیر منظوری سوشل میڈیا پر حکومتی پالیسی یا ذاتی رائے دینا ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ ذاتی شہرت سوشل میڈیا پر خود نمائی سختی سے ممنوع ہے۔ سول سرونٹس کو سوشل میڈیا پر بیانات، رائے یا معلومات شیئر کرنے کے لیے محتاط رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ہدایت پر عمل نہ کرنے والے افسر کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ افسران کا عمل عوامی تاثر پر اثر انداز ہوتا ہے، محتاط رہنے کی ہدایت۔ اور فیس بک، ٹویٹر، واٹس ایپ، انسٹاگرام، ٹک ٹاک، یوٹیوب، تمام پلیٹ فارمز پر احتیاط لازمی قرار دے دی گئی ہے۔ سر کیا سرکاری ملازم یا خادم عوام کے جو ووٹرز ہیں ان پہ بھی پابندی ہوگی تو پھر کیسے چلے گا؟ کل سے اخبار خالی ہوگا، کل سے ٹی وی کے اشتہار خالی ہوں گے، کیا صرف ایک ہی بندے چلے گا؟ یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ اس کی تشریح باقی ہے۔ ایسا مواد جس سے قومی سلامتی، امن عامہ یا اخلاقیات متاثر ہوں، سختی سے منع ہے۔ حکومت یا عدالت کی توہین، غیر قانونی افعال یا فرقہ واریت پھیلانے والا مواد ناقابل برداشت ہے۔ یہ رات کو پابندی لگی ہے جی سوشل میڈیا پر پنجاب کی طرف سے۔ اس کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے؟ یہ سارا معاملہ ہے، اس کی ضرورت کیوں پیش ہے؟ کیونکہ جتنی ایڈورٹیزمنٹ کرنی تھی کر لی۔ کیا ہماری وزیر اطلاعات پہ بھی پابندی ہے؟ دیگر مشیران پہ بھی پابندی ہے؟ کیا مریم نواز پہ بھی یہ پابندی ہے؟ وہ پولیس افسران جو سلو موو کے اندر گاڑی سے اترتے ہیں اور پھر لیڈیز ہو یا جینٹس ہو پھر بتا رہے ہوتے ہیں، کہاں ایسی بات ہے جس کی بنا پہ؟ یہ بہت بڑا سوال ہے۔ مجھے کامنٹ سیکشن میں آپ بتائیں، میرا خیال ہے آپ اشارہ سمجھے ہوں گے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔